أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ پاک کے بابرکت نام کے ساتھ شروع، جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وعدہ اللہ شریک ہے، ملک کل جہان ہے، اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. کروڑوں درود و سلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر. آپ ہمارے آخری نبی ہیں، آپ خاتم النبیین ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. آپ وجہ تخلیق کائنات ہیں. یہ مان اور ملسمان کا ہے. میں ہوں حکیم خواجہ محمد نعیم سلیم دواخانہ بلوال کی طرف سے آپ تمام دوستوں کی خدمت میں حاضر ہوں، ایک نئے نسخے کے ساتھ اور ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. ہماری جو آج کی ویڈیو ہے، یہ روز آئی ڈراپ کے اوپر ہے، آنکھوں کی بیماریوں کے اوپر ہے. ایک بہترین قسم کا نسخہ آج اپنے پلیٹ فارم پر اب دوستوں کے حوالے کیا جا رہا ہے. بہت ہی آسان نسخہ ہے، بنانے میں کوئی مشکل نہیں ہے. آج کل جو وبا پھیلی ہوئی ہے اشوب چشم کی، اس کے حوالے سے ایک بہترین قسم کا جو نسخہ ہے اپنے پلیٹ فارم پر اب دوستوں کو دیا جا رہا ہے. اس کے اندر جو اجزاء شامل ہیں، ان کی طرف جانے سے پہلے میں آپ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے. یاد رہے، یوٹیوب کے اوپر ہمارے تین چینل اس وقت آپ دوستوں کی خدمت کر رہے ہیں، جن میں سلیم دواخانہ بلوال ہے، کمال حکمت چینل ہے اور انمول طبی نسخے شامل ہے. آپ سے گزارش ہے کہ آپ تینوں چینلوں کا وزٹ کریں. بایو میں چینلوں کا لنک موجود ہے. چینل پسند آنے کی صورت میں چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو سی فاسٹ پہ کر دیں تاکہ ہمارے آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے. اپنے نسخے کی طرف آتے ہیں تو اس نسخے کے اندر جو اجزاء شامل ہیں، سب سے پہلے ان کا تعارف کروائیں، پھر اس کے بعد جو ہے وہ فوائد پر بات کریں گے. ان میں شامل ہے جی کلمی شورا، زمینی لینا ہے آپ نے، اصل لینا ہے اور دیکھ لیں، پہچان کر لیں کلمی شورا، یہ لینا ہے 10 گرام آپ نے. اس کے بعد اس میں لینا ہے آپ نے نشادر ٹھکری، 10 گرام ہی اس کا وزن ہے. اس کے بعد اس میں سہاگا سفید ہے، دیکھ لیں پہچان کر لیں، اور 10 گرام اس کا وزن ہے. یہ تمام ادویات جو ہیں تینوں 10-10 گرام ہیں، اور اس میں ارک گلاب جو ہے یہ لیٹر پیک ہے. یہ آپ کسی بھی مستند کمپنی کی لے سکتے ہیں. آپ نے یہ تینوں جو ادویات ہیں ان کو بریک کر لینا ہے، کوٹ لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے ارکے گلاب کی مدد سے اس کو پکانا ہے. 10 سے 15 منٹ آپ نے آگ پر رکھنا ہے اور پکانا ہے. 10 سے 15 منٹ آپ پکائیں گے اس کو مرکب کو، اور اس کے بعد آپ اتار لیں گے. اور جب آپ کا جو ہے یہ ارک جو ہے، یہ مرکب جو ہے، یہ ٹھنڈا ہونے کے قریب ہوگا، ٹھنڈا ہو جائے گا، تو آپ نے فلٹر پیپر کی مدد سے آپ نے اس کو فلٹر کر لینا ہے. یہ آپ چاہے فلٹر پیپر لیں یا روئی کی مدد سے آپ اس کو مقطر کریں، جس کو فلٹر کرنا بھی کہتے ہیں، تو آپ فلٹر کر سکتے ہیں. دو دو قطرے جو ہیں یہ آپ نے صبح شام آنکھوں میں ڈالنے ہیں. اس کے جو فوائد ہیں اس کے اوپر بات کریں تو موبائل کے زیادہ استعمال سے جو آنکھوں کی بیماریاں ہوتی ہیں، آنکھوں کی تھکاوٹ، آنکھوں کی خارش کے اوپر یہ کام کرتا ہے. اشوب چشم کے اوپر کام کرتا ہے. دھند جالا نیز ابتدائی موتیا جو ہے نا، اس حد تک یہ کام کرتا ہے. بہت ہی زبردست قسم کا نسخہ ہے. آنکھوں کی حفاظت کے لیے حفظ ما تقدم کے طور پر بھی آپ اس ڈراپس کو ڈال سکتے ہیں آنکھوں میں. وبائی امراض کی صورت میں بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں، آپ کو بہترین قسم کا رزلٹ ملے گا انشاءاللہ تعالی. ایک بہترین مرکب ہے جو آج آپ دوستوں کے حوالے کیا ہے. آپ اس نسخے کو بنائیں، استعمال کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں. آپ کے جو فیڈ بیک ہیں وہ ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمیں مزید آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں. ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش کی، جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے. اور یہ تب بھی ممکن ہے جب آپ دوست احباب تعاون فرمائیں گے تو حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی اسی طرح کے مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.